حدیث نمبر 1738، حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان میں سے کسی ایک کے لیے یہ بات بری ہے کہ وہ کہے کہ میں فلاں فلاں آیت بھول گیا، بلکہ اسے بلا دیا گیا۔ قرآن مجید کو دھیان سے یاد رکھو، وہ لوگوں کے سینوں سے باندھے ہوئے جانور کی نسبت زیادہ بھاگتا ہے۔